Oh,
Salut, Sofia! Bye.
ہم نے چھیڑا تھا فقط مولا
تمہیں پرہیز ہے اس لیے مجلس سے تمہیں پرہیز ہے کیوں نہیں کہتے ہو جانا سبب ہے چھوڑ کر شہزادہ فردوس کو سبب ہے چھوڑ کر شہزادہ فردوس کو کیا سبب ہے چھوڑ کر شہزادہ فردوس کو منافق بے اگر نبی میں کچھ منافق بے اگر تذکرہ کچھ تو کہو
کیوں آتا نہیں حیدر سن کے تم کو جوش کیوں آتا نہیں ہم بھی سمجھے کیا ہے آخر مسئلہ کو پیدا ہو پیدا ہو زبان سب کی کاٹی کو پیدا ہو گئے کم ہے یہ ذکر علی کا معجزہ بہت ذہنی تھکا دو مہینے
Yeah.